तुर्की के ड्रोन्स दुनिया भर के फौजी तनाज़ात में गेम चेंजर क्यों साबित हो रहे हैं? ड्रोन से की जाने वाली जंग दुनिया भर के तनाज़ात में ज़्यादा से ज़्यादा अहमियत अख्तियार करती जा रही है और रूस और यूक्रेन के दरमियान मौजूदा तनाज़े को भी ड्रोन से खतरे हैं। ऐसी सूरत में बहरे असूद के इस पार इन दोनों ममालिक के जनूब में वाक़या एक मुल्क हाल ही में काफ़ी तवज्जो हासिल करता जा रहा है। तुर्की के तैयार करदा ड्रोन्स यूक्रेन की फ़ौज के लिए एक अहम किरदार अदा कर सकते हैं और वो इन्हें रूस के खिलाफ जारी कशीदगी में तैनात कर सकते हैं। दरहकीकत दुनिया भर में होने वाले कई दूसरे तनाज़ात के दौरान भी तुर्की के ड्रोन्स की अहमियत रही है। ये रिपोर्ट तुर्की की बढ़ती हुई ड्रोन्स की ताकत के हवाले से है। वेलकम टू वर्ल्ड स्टडी। मैं नासिर जॉन। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि तुर्की के ड्रोन्स जो हैं वो क्यों इतने मकबूल हो रहे हैं, तुर्की इस मैदान में कितना बड़ा खिलाड़ी है। तुर्की मगरबी ममालिक के फौजी इत्तेहाद नेटो का वाहिद मुस्लिम रुकन है। अमेरिका के बाद नेटो इत्तेहाद में दूसरी सबसे बड़ी फौज तुर्की की है और ये अपने इत्तेहादियों के साथ फौजी टेक्नोलॉजी में शिरकत करता है। तुर्की में मुकीम एक आज़ाद दिफाई तजज़िया कार का कहना है कि अंकारा की हुकूमत ने गुज़श्ता 20 बरसों के दौरान एक अहम ड्रोन फोर्स तैयार की है। वो तुर्की के अंदर और सरहद पार कुर्द अलहदगी पसंद अक्सरियत पसंदों के खिलाफ 1990 की दहाई के औसत से सिक्योरिटी ऑपरेशंस में मौसर तरीके से अपने ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि मुल्क की दिफाई सन्नत को तरक्की देने में ड्रोन्स टेक्नोलॉजी को अवलीन तरजीह दी गई है। ऑपरेशनल और बेदारी सलाहियत के लिहाज से तुर्की इसराइल को छोड़कर खित्ते में बेहतरीन पोजीशन में है। हम तुर्की के ड्रोन बनाने वालों के बारे में क्या जानते हैं? तुर्की में ड्रोन्स UAVs के दो अहम मैन्युफैक्चरर्स हैं। बैकर डिफेंस कंपनी बेरकतार TB2 और बेरकतार अकंजी ड्रोन्स तैयार करती है जिनकी मांग ज़्यादा है। कंपनी के चीफ टेक्निकल ऑफिसर सल्जोक बेरकतार के तुर्की सदर राजब अर्तगान, कंपनी के चीफ टेक्निकल ऑफिसर सल्जोक तुर्की सदर राजब तय्यब अर्तगान के साथ करीबी ख़ानदानी तल्लुकात हैं क्योंकि वो तुर्क सदर के दामाद भी हैं। ड्रोन्स बनाने वाले दूसरी बड़ी कंपनी टर्किश यूरोस्पेस इंडस्ट्रीज है जो TAI इनका और TAI अक्सनगोर बनाती है। तुर्की की मुसल्लह फ़ौज और सिक्योरिटी एजेंसियां इनके तैयार करदा 150 से ज़्यादा ड्रोन्स चलाती हैं। इनके अलावा वो बड़ी तादाद में छोटे निगरानी करने वाले ड्रोन्स का भी इस्तेमाल करते हैं। अब हम ये जानते हैं कि यूक्रेन के साथ तुर्की के फ़ौजी और तजारती तल्लुकात क्या हैं। तुर्की 2019 से ही यूक्रेन को दर्जनों बेरकतार TB2 मुसल्लह ड्रोन्स फरोख्त कर चुका है। यूक्रेन तुर्की के साथ मिलकर नेटो इत्तेहाद में शामिल होना चाहता है और वो मुल्क के मशरिक़ में रूसी हमायत याफ्ता बागियों के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता है। यूक्रेन अपनी सरहदों पर जमा होने वाली रूसी अफवाज के मुमकिना ज़मीनी हमलों के लिए भी तैयारी कर रहा है। 3 फरवरी को तुर्की के सदर राजब तय्यब अर्तगान ने दोनों ममालिक के दरमियान ड्रोन्स की तजारत को मज़ीद बढ़ाने के लिए एक मुआहदे पर दस्तखत करने के लिए भी यूक्रेन का दौरा किया था। खबर रसां अदारे रोटर्स से बात करते हुए यूक्रेन के वज़ीर दिफा ने कहा था कि मुआहदे ने तुर्की मैन्युफैक्चरर्स के लिए यूक्रेन में ड्रोन फैक्ट्री बनाने के लिए साजगार हालात पैदा किए हैं ताकि वो पूरे का पूरा ड्रोन खुद तैयार कर सकें। अब यहाँ पर सवाल ये है कि रूस तुर्की और यूक्रेन की पेशरफ्त को कैसे देखता है। गुज़श्ता अक्टूबर में यूक्रेन की फ़ौज ने एक वीडियो शेयर की जिसमें यह दावा किया गया था कि उसने एक
ترک ساخت ڈرون کے ذریعے روسی حمایت یافتہ علیحدگی پسندوں کے توپ خانے کے ایک ہوٹرز کو تباہ کیا تھا۔ اس دعوے پر روس کی طرف سے تنقید کی گئی تھی اور انہوں نے ترکی کو خبردار کیا کہ اس کے ڈرون خطے کو غیر مستحکم کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ شام میں جنگ شروع ہونے کے بعد سے ترکی کے روس کے ساتھ تعلقات ایک پیچیدہ راستے پر ہیں۔ روس اور ترکی کے شام میں متضاد مفادات ہیں، لیکن دونوں فریقوں نے تعاون کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات بھی کیے ہیں۔ نیٹو اور امریکہ کی شدید تنقید کے باوجود ترکی کی جانب سے روس سے S-400 فضائی دفاعی نظام کی خریداری کو اردوغان کے روس کے ساتھ بہتر تعلقات کی ایک مثال کے طور پر دیکھا گیا ہے۔ کیا ترکی کے ڈرون یوکرین کے میدان میں گیم چینجر ثابت ہو سکتے ہیں؟ یہ ایک سوال ہے۔ یہ واضح نہیں ہے کہ یوکرین میں کتنے بیرقرار TB2 ڈرونز ہیں، لیکن ترکی کے تجزیہ کار کا کہنا ہے کہ TB2 میں یوکرین کے لیے دونباس کے علاقہ میں علیحدگی پسند ملیشیا کے خلاف مؤثر ثابت ہونے کی خاصی صلاحیت موجود ہے۔ ڈرون ایک جدید ترین الیکٹرونک اپیٹیکل کیمرہ، ڈیٹا لنک سسٹم اور 2 سے 4 درستگی سے چلانے والے ہتھیاروں سے لیس ہے۔ ڈرونز کی یہ خصوصیات دوستانہ اکائیوں کے لیے ہدف کا تعین کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں اپنے گائیڈڈ بمبوں سے نشانہ بنانے میں مدد کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ روسی مسلح افواج کو تعداد اور ٹیکنالوجی دونوں لحاظ سے یوکرین پر زبردست برتری حاصل ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کن ممالک کے پاس ترکی ڈرونز ہیں۔ ڈرون کی فروخت کے معاملے میں ترکی کے گاہکوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ ملک کے برآمدی اعداد و شمار میں اس کے تجارتی سودوں میں فروخت ہونے والے ڈرونز کی صحیح تعداد کا کوئی خاص حوالہ شامل نہیں ہے، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ 15 سے زیادہ ممالک نے ترک ڈرونز اور ترک ڈرون بیرقرار اور TAI ڈرونز کا آرڈر دیا ہے۔ بیرقرار TB2 ڈرونز شام اور لیبیا کے تنازعات کے ساتھ حال ہی میں مؤثر اور کارگر ثابت ہوئے ہیں۔ اس کے بعد سے خاص طور پر ان کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ ارمینیا اور آذربائیجان کے درمیان کئی روز تک جاری لڑائی میں آذربائیجان کی افواج نے ترک ڈرونز کے ذریعے ارمینیا کی فوجی گاڑیوں، توپ خانوں اور فضائی دفاعی نظام کو نشانہ بنایا، جس سے انہیں کچھ متنازع علاقہ پر دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے میں مدد ملی تھی۔ گزشتہ سال مئی میں پولینڈ کے وزیر دفاع نے کہا تھا کہ وہ ترکی سے 24 مسلح ڈرونز خریدیں گے۔ اس طرح پولینڈ ایسا کرنے والا نیٹو کا پہلا رکن ملک بن گیا ہے۔ افریقہ بھی ترکی ڈرونز کے لیے ایک بڑی منڈی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ چینی مینوفیکچررز کے مقابلے میں ترکی خاص طور پر افریقی مارکیٹ میں اہم مد مقابل ہے۔ ترکی کے کم قیمت والے ڈرونز نیٹو کے معیاری کارکردگی اور ان کے مسلح ڈرونز کے معیار کے ساتھ آتے ہیں۔ مراکش، الجزائر، رانڈا، نائجیریا اور ایتھوپیا نے ترکی کے ڈرونز میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ ترکی نے گزشتہ سال ایتھوپیا کے ساتھ دفاعی تعاون کے معاہدے پر دستخط کیے تھے اور برآمدی اعداد و شمار ہوا بازی کے شعبے میں تیزی سے اضافے کو ظاہر کیا تھا۔ گزشتہ سال دسمبر میں امریکی حکام نے بھی ترکی کی جانب سے ایتھوپیا کو ڈرونز فروخت کرنے پر تحفظات کا اظہار کیا تھا، لیکن ترکی اس سے قطع نظر اپنے فوجی ہارڈ ویئر کے لیے نئے منڈیوں کی تلاش کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ دفاعی تجزیہ کار کا کہنا ہے کہ ڈرونز کی فروخت ترکی کو مسلسل فوجی اور صنعتی تعلقات کو قائم کرنے کے قابل بنائے گی، جس کے نتیجے میں ترکی کو اس سے ڈرونز حاصل کرنے والے
ملک میں اور اس کے ارد گرد اپنا فوجی اور سفارتی اور اقتصادی اثر و رسوخ بڑھانے میں مدد ملے گی، اور ترکی کی نظریں افریقہ پر اب ایک منڈی کے طور پر لگی ہوئی ہیں، جیسا کہ صدر اردغان نے بذات خود اس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال اکتوبر میں افریقی ممالک انگولا، نائجیریا اور ٹوگو کا دورہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں افریقہ میں جہاں بھی جاتا ہوں ہر کوئی یو اے ویزے کے بارے میں پوچھتا ہے۔ یقیناً آج کی ویڈیو سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ترکی جو ڈرونز بنا رہا ہے ان کی مانگ جو ہے کہاں کہاں ہے اور ڈرونز کی کیا خصوصیات ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گاڈ بلیس یو آل۔